ہر عمر کے آتے ہیں۔ وقت ایسا کہ بچے بھی یہاں آ رہے ہیں آج کل، بچے یہ نیٹ وغیرہ دیکھ دو کے بڑوں کو دیکھ کے بھاگ کے بھاٹی کی طرف آ جاتے ہیں، تیل لے ہم بھی، خود بڑے ہوتے نہیں، تیل لے لو۔ میں نے پہلے بھی اپنے دوست کو لے کے دیا تھا، اس کو تقریباً فائدہ ہوا ہے۔ ابھی اس نے مجھے پھر ادھر دبئی سے مطلب کال کی ہے، اس نے میسج مجھے کیا، بولتا ہے یہ مجھے نا سانڈے کا آئل چاہیے اوریجنل۔ دردوں کے لیے، فالج کے لیے، گھٹنوں کے لیے، سابی کمزوری، نفس کی مالش کے لیے بھی وردانہ طاقت پٹھوں میں مالش ہوتی ہے اس کی۔ لیتے کہ یہی پیسے کا کھیل ہے سارا، جو ایریکٹائل ڈس فنکشن ہے 90% کوئی ریزن ہی نہیں ہوتی، آپ جسٹ اس کی سائیکو تھراپی کریں 60-70% لوگ تو ویسے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ تلا کے اندر چربی، سانڈے کی چربی ہے، سانپ کی، کچھوے کی، مینڈک کی، مچھلی کی، شیر کی چربیاں، لونگ، جافل، کچلا، پلاوا، دال چینی، پان کی جڑ، سونڈ، یہ گرم جڑی بوٹیاں، دال چینی وغیرہ ڈل جاتی ہیں۔ ہم نے کئی بار لوگ دیکھے ہیں جو کہ برن کے ساتھ آتے ہیں، جسے ایک جگہ پہ انہوں نے اپلائی کیا ہوتا ہے وہ ایریا ہی برن ہو جاتا ہے۔ مختلف ہے، 150 کی بھی ہے، 300 کی بھی، 500 کی بھی، جتنا بجٹ ہوگا۔ اسپیشل تلا جو ہے وہ مہنگا بھی بن جاتا ہے، 1200-1500 کا، 3000-4000، جیسا مٹیریل گاگ لگوا لے۔ اس کی کمر کی ہڈی توڑی ہوئی ہے نا، اس لیے بھاگ نہیں رہا، یہ تو بڑی سپیڈ والا جانور ہے۔ پیٹ چا کرتے ہیں، پیلی چربیاں دو نکلتی گردے ہیں، اس کو ہم سیک لگاتے ہیں، تیل بن جاتا ہے۔ وائلڈ لائف والے آ گئے،